नाज़रीन, आयशा अकरम के केस में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट हुई है। अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आई है और ख़बर यह है कि आयशा अकरम के जो दोस्त हैं, उनके साथी टिकटॉकर रैम्बो, उनको पुलिस की जानिब से तहवील में ले लिया गया है। जी हाँ, रैम्बो जो हैं अब बाकायदा तौर पर पुलिस की तहवील में आ चुके हैं और उनसे इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। कल से सोशल मीडिया पर रैम्बो के खिलाफ जो है वो ट्वीट्स और पोस्टें सामने आ रही थी कि रैम्बो असल मुजरिम है और रैम्बो को गिरफ्तार करना चाहिए, क्योंकि 14 अगस्त वाले दिन जो वाक़या हुआ, उस दिन जो उसकी बॉडी लैंग्वेज थी या जिस तरह की हरकत व सुकनात रैम्बो की जानिब से देखी गई और जो सारा मामला वहाँ पर वीडियोस में देखा गया, तो लोग रैम्बो पर बहुत ही शक की निगाह से रैम्बो को देख रहे थे और रैम्बो को एक मशकूक किरदार जो है वो उसे गिरदान रहे थे और मुतालबा कर रहे थे कि रैम्बो को पकड़ना चाहिए पुलिस की जानिब से और उससे तफ्तीश करनी चाहिए, जिससे सच जो है वो खुलकर सामने आएगा। और अब पुलिस ने बाकायदा तौर पर रैम्बो को इस केस में जो है वो शामिल तफ्तीश किया है। लारी अड्डा थाना जहां पर FIR दर्ज की गई थी, जो कि मीनार पाकिस्तान के साथ है वाक़या है ये थाना, वहां पर आयशा अकरम केस की FIR दर्ज हुई थी और वही थाना इस केस की तफ्तीश कर रहा था और उसी थाने की जानिब से रैम्बो को अब बाकायदा तौर पर तहवील में लिया गया है और रैम्बो से इस सारे मामले की जो है वो इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और जो मुकम्मल सच है वो जानने की कोशिश की जा रही है कि असल में वहां पर हुआ क्या था। और लोग जो इल्ज़ाम लगा रहे थे कि ये सारा मामला प्लांटेड था, एक सोची समझी एक साजिश थी, तो पुलिस अब ये सच जानना चाह रही है कि वाकईतन ऐसा कुछ था, कोई ऐसी प्लांटेड चीज़ वहां पर हुई थी या जो है वो कुछ और था। और इस हवाले से एक खास चीज़ मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ARY न्यूज़ की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया है कि इसने रैम्बो ने ये बाकायदा तौर पर प्लान किया था और इसने ये प्लान किया था कि 14 अगस्त वाले दिन कुछ लोग इनके जो अपने साथी होंगे वो वहाँ पर आएंगे और वो इसी तरह धक्कम पेल के ज़रिए जो है वो तस्वीरें लेंगे, सेल्फियाँ बनाएंगे और उसकी जो है वीडियो हम बनाकर जो है वो सोशल मीडिया पर लगाएंगे, जिससे हमें ज़्यादा फेम मिलेगी। और वैसे भी एक वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की थी जो 12 अगस्त वाले दिन की थी, यानी 14 अगस्त से 2 दिन पहले की, जिसमें दोनों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि हम आपको जो है वो सरप्राइज देंगे। उन्होंने कहा था कि हमारे अकाउंट्स जो हैं वो बार बार रिपोर्ट होने की वजह से बंद हो गए हैं, लेकिन अब हम आपको सरप्राइज देंगे। इसके अलावा ARY न्यूज़ ने यह भी रिपोर्ट किया है कि 13 अगस्त को जो आयशा अकरम ने पोस्ट लगाई थी कि मीट एंड ग्रीट की, जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं 14 अगस्त वाले दिन जाऊंगी मीनार पाकिस्तान और अपने चाहने वालों से जो है वो वहां पर मीट एंड ग्रीट करूंगी, तो ARY न्यूज़ के मुताबिक ये जो पोस्ट लगाई गई थी ये भी रैम्बो के कहने पर लगाई गई थी और ये सारा जो चीज़ें हैं ये रैम्बो प्लान कर रहा था। अब मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये रैम्बो दरअसल है कौन। रैम्बो दरअसल जो है ये एक टिकटॉकर है और एक अरसे से टिकटॉक बना रहा है और टिकटॉक पर इसकी काफ़ी फ़ैन फॉलोइंग है, इसके लाखों में फॉलोअर्स हैं। और कुछ अर्सा पहले इसकी मुलाकात हुई थी आयशा के साथ और इसने आयशा को कहा था कि हम जो है वो मिलकर वीडियोस बनाएंगे, जिससे ये होगा कि तुम्हारे भी फॉलोअर बढ़ेंगे और मेरे भी फॉलोअर बढ़ेंगे। और ये एक अरसा से जो है एक साथ मिलकर टिकटॉक्स बना रहे थे और इनकी जो टिकटॉक्स हैं वो काफ़ी जो है फोश किस्म की हैं, जो बाद में सामने आई हैं, जो मैंने आपके साथ पिछली वीडियोज़ में शेयर भी की थी कि किस तरह से ये कभी आयशा को उठाकर गोद में उठाकर लेकर जा रहा है, कभी ये स्मोकिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, कभी इन्होंने गैर मुनासिब सा लिबास पहना हुआ है। और मतलब वो जो गैर मुनासिब टिकटॉक जिसको हम कह सकते हैं वो इनकी जानिब से बनाई जाती थी और ये दोनों मिलकर बनाते थे, जिसको काफ़ी ज़्यादा लाइक्स भी मिलते थे और काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ भी मिलते थे। और ये जो है रैम्बो, इसको ब्लॉक भी किया गया है, इसने ऐसी कुछ चीज़ें बनाई जिस पर इसको बार बार रिपोर्ट किया गया और इसकी वजह से इसका अकाउंट जो है वो बंद भी हुआ है। इसके अलावा इसने एक दफ़ा चलती ट्रेन में कुछ ऐसा किया था और उस पर भी इसके खिलाफ जो है वो एक्शन लिया गया। उसके अलावा एक बड़ी अहम बात यह है कि इन दोनों के हवाले से ये चल रहा है कि जो आयशा अकरम है वो रैम्बो की मंगेतर है। मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि आयशा जो है वो रैम्बो की मंगेतर है, लेकिन इस बारे में अभी तक कोई तस्दीक नहीं हो सकी है। और ये आप ज़्यादा लोगों की राय ये है
کہ یہ جو عائشہ ہے یہ ریمبو کی گرل فرینڈ ہے، لیکن آپ اسے مبینہ طور پر گرل فرینڈ کہیں گے کیونکہ اس حوالے سے بھی کوئی تصدیقی چیز موجود نہیں ہے۔ البتہ ایک اہم چیز یہ ہے کہ ان کی جو والدہ ہے عائشہ اکرم کی، ان سے انٹرویو ہوا پچھلے دنوں، تو رپورٹر نے ان سے سوال کیا کہ یہ ریمبو کون ہے، یہ آپ کی لڑکی کے ساتھ، آپ کی بیٹی کے ساتھ کیوں ہوتا ہے اور کیوں یہ اتنے کلوز ہیں؟ تو وہ پہلے تو خاموش ہو گئیں عائشہ اکرم کی والدہ، اور پھر جب دوبارہ سوال ہوا تو پھر انہوں نے کہا کہ ہاں وہ جو ہے وہ ہمارا رشتہ دار ہے۔ اور اس کے علاوہ ریمبو جو ہے وہ ٹیم سریام کا ممبر بھی ہے، اور اس کی باقاعدہ طور پر جو تصاویر ہیں وہ بھی سامنے آ چکی ہیں جس میں اس نے سریام کی جو ہے وہ شرٹ پہنی ہوئی ہے، اور اس حوالے سے بھی کچھ لوگوں نے پوسٹر لگائی تھی، اور اس کا جو تعلق ہے وہ اقرار الحسن کے ساتھ ملانے کی کوشش کی تھی، اور کہا تھا کہ ریمبو کی وجہ سے ہی جو ہے وہ اقرار الحسن وہاں پر آئے اور انہوں نے عائشہ اکرم کا انٹرویو کیا، اور اس انٹرویو کو، اس معاملے کو اتنی زیادہ ہائپ ملی کیونکہ اقرار الحسن کی جانب سے اتنی زیادہ باتیں کی گئیں، جیسا کہ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ میں خوش قسمت ہوں کہ میری بیٹی نہیں ہے، اور اس ملک میں رہنے والے جن لوگوں کی بیٹی نہیں ہے وہ خوش نصیب ہیں۔ تو ایسی ان کی جانب سے باتیں کی گئی جس وجہ سے اس ایشو کو ہائپ ملی، اور جو اقرار الحسن کو وہاں پر لانے والے تھے، جس کے ریفرنس سے اقرار الحسن وہاں پر گئے، مبینہ طور پر لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریمبو تھا جس نے وہ ریفرنس نکالا، کیونکہ یہ سریام ٹیم کا ممبر تھا اور سریام ٹیم میں یہ بڑا ایکٹیو تھا۔ تو اب یہ کچھ نئی چیزیں، کچھ نئی ڈیولپمنٹ سامنے آ چکی ہیں جو کہ بہت ہی حیران کن ہیں۔ شروع میں جو معاملہ اتنا سادہ نظر آ رہا تھا اور عائشہ کی ہمدردی میں سب لوگ کھڑے تھے، ریمبو کے لیے سب کہہ رہے تھے، عائشہ کے لیے خاص طور پر کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، لیکن اب وہی لوگ جو ہے وہ ایسی ان کے ہاتھ چیزیں لگی ہیں، ایسے ثبوت آئے ہیں، ایسی ویڈیوز سامنے آئی ہیں کہ لوگ اب عائشہ کے خلاف ہوئے ہیں اور پھر ریمبو کے بھی اب خلاف ہو گئے ہیں، اور ریمبو کے بارے میں باقاعدہ طور پر یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ اس معاملے کا سرغنہ ہے، اس کی جو باڈی لینگویج ہے یا اس کا کردار ہے وہ بہت مشکوک ہے، اور اگر اس کو آپ گرفتار کریں گے تو جو صحیح سچ ہے، جو حقیقی سچ ہے وہ کھل کر سامنے آئے گا۔ اور کل سے یہ کیمپین چلائی جا رہی تھی جس پر اب پولیس نے باقاعدہ طور پر تحویل میں لے لیا ہے اس کو، ریمبو کو۔ اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اقرار الحسن کے خلاف اب باقاعدہ طور پر ٹرینڈ چلایا جا رہا ہے اور ان کی گرفتاری کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ اقرار الحسن نے جو ہے معاملہ فہمی سے کام نہیں لیا، بہت جلد جا کر ان کا انٹرویو کر دیا اور اس معاملے کو سمجھا نہیں، جس سے ملک کی جو ہے وہ بدنامی ہوئی۔ اس کے علاوہ یاسر شامی لوگوں کے نشانے پر ہیں، اور یاسر شامی کے حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جیسے وہ پہلے پبلسٹی سٹنٹ کرتے ہیں، لیکن اب جو انہوں نے کیا وہ ملک کو مہنگا پڑا۔ پہلے ان کی ریٹنگ بھی آتی تھی، سارے معاملات ہوتے تھے، لیکن اس کا براہ راست ملک کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اس دفعہ جو ہوا اس کا براہ راست تعلق جو تھا وہ ملک سے جا کے جڑا، کیونکہ پوری دنیا میں اس ایشو کو اچھالا گیا اور پوری دنیا میں کہا گیا کہ پاکستان میں عورتیں محفوظ نہیں ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہاں پر واقعات نہیں ہوتے، لیکن جس طریقے سے اس چیز کو پورٹرے کیا گیا اور جتنی ہائپ دی گئی، جیسا کہ انڈیا میں پاکستان کے خلاف ٹرینڈ چلتا رہا، تو اس چیز سے پاکستان کا امیج جو ہے وہ کافی خراب ہوا۔ یہ بات نہیں ہے کہ یہاں پر واقعات نہیں ہوئے، یہاں پر واقعات ہوتے ہیں اور اس پر ہم سب آواز بھی اٹھاتے ہیں، اور جو قصوروار ہوتے ہیں ان کو جو ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے۔ بلکہ آج بھی عائشہ اکرم کے ساتھ جو واقعہ ہوا، ان درندوں کے بارے میں ہم آج بھی آواز اٹھا رہے ہیں کہ ان کو سزا ملنی چاہیے، لیکن حیران کن طور پر عائشہ نے خود جس کے ساتھ اتنا بڑا واقعہ ہوا، اس نے اب مزید کارروائی کروانے سے اعلان کر دیا۔ تو یہ بڑی ہی پر اسرار چیزیں ہیں، حیران کن چیزیں ہیں، جس نے سب کو جو ہے وہ حیرت میں ڈال دیا ہے، اور جو سادہ چیزیں نظر آ رہی تھیں اب وہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید پیچیدہ ہوتی جا رہی ہیں۔ لیکن ریمبو کو جب تحویل میں لیا گیا ہے تو اب یہ توقع کی جا رہی ہے کہ بہت جلد جو صحیح سچ ہے، جو مکمل سچ ہے، وہ اب کھل کر سامنے آئے گا، اور پولیس جو ہی اس سے تفتیش کرے گی تو وہ ساری ڈیٹیلز جو ہیں جیسے جیسے یہ واقعہ ہوا وہ اب حقیقی طور پر سامنے آ سکے گا۔ تو یہ اس ویڈیو کی کچھ ڈیٹیلز ہیں جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کون قصوروار ہو سکتا ہے، اور کیا یہ واقعتاً پلانٹڈ تھا یا ویسے ہی وہاں پر یہ معاملہ ہوا؟ آپ کی جو رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔